أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. صدق الله العظيم. گزشتہ یہ بات ذکر ہوئی تھی کہ بنی اسرائیل میں ایک آدمی مقتول پایا گیا تھا اور اس کے قاتل کی تلاش تھی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لوگ پہنچے اور ان سے درخواست کی کہ بارگاہ عزتی میں یہ معاملہ پیش فرمائیے تاکہ ہم کو قاتل معلوم ہو جائے تو ہم وہ قاتل کو سزا دیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تو ادھر سے جواب آیا کہ ایک گائے ذبح کی جائے. یہود کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ جب ایک قاتل کا پتہ چلانا ہے تو اس کے لیے گائے ذبح کرنے کی کیا ضرورت ہے. گائے کے ذبح سے یہ قاتل کا کیا تعلق ہے؟ آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں اور اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ تم مجھ سے سوال کرو اور میں تمہارا استہزاء کروں، میں تمہاری مذاق اڑاؤں، تمہارے سوال کا ٹھٹھا کروں، یہ نبی کی شان ہی ہے. ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا جو کہا گیا ہے بارگاہ سے اس کو کرو انجام دو.
پھر انہوں نے اس گائے کے اندر پخ نکالنا شروع کیے کیسی ہونی چاہیے رنگ کیسا ہونا چاہیے عمر کیا ہونی چاہیے کھیت میں جوتا ہوا ہونا چاہیے یہ سب سوالات کے جوابات میں ان کو ایک بچڑا ملا جس کی قیمت چکاتے چکاتے ان کی ناک میں دم آ گیا پھر بھی ضدی تھے یہ ہیلا تراشیاں کر کے کسی طرح سے نکلنا چاہتے تھے لیکن اللہ کی بارگاہ سے جو حکم تھا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کو پورا کیے بغیر کوئی چارہ کار نہیں ہے تو ان کو ناچار یہ کام کرنا پڑا انہوں نے چمڑا بھر کر بچھڑے کا سونا دیا اور وہ بچھڑا ذبح کیا اور اس کی دم یا زبان مقتول یعنی مردار کے جسم سے لگائی اللہ کا کرنا تھا کہ وہ مردار زندہ ہو گیا اور اس نے یہ بھی بتا دیا کہ کس نے میرا قتل کیا ہے قاتل کا پتہ بتا دیا آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ تم تو بہانہ ترازیاں کر کے اس سے پیچھا چھوڑانا چاہتے تھے لیکن اللہ کے حکم کے سامنے تمہارا بس نہ چلا اور تم کو یہ حکم پورا کرنا پڑا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے قاتل کو تمہارے سامنے کھول دیا اور نتیجتاً تم نے اس کو نہ چکھتے ہوئے بھی سزا دی اور اس کو میراث سے محروم کیا اب آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جیسے ایک مردار کو بچھڑے کا ایک حصہ لگانے سے وہ زندہ ہو گیا یہ مثال ہے کہ ہم قیامت کے دن اسی طرح مردوں کو زندہ کریں گے ان کو زندگی دیں گے ہمارے لیے یہ کام کوئی مشکل نہیں ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دیں اس کی ایک مثال تمہارے سامنے آ گئی کذالک یحیی اللہ الموتا اللہ فرماتے ہیں اسی طرح ہم قیامت کے دن مردوں کو زندہ کریں گے اور اٹھائیں گے پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے دل یہ سب واقعات اور یہ سب معجزات دیکھنے کے بعد بھی سختی سے دوچار رہے تمہارے دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت رہے حالانکہ پتھروں میں بھی ایک درجے میں نرمی ہوتی ہے لیکن تمہارے قلوب یہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت رہے ہیں قساوت قلبی تمہارے اندر بہت ہیں حق بات دیکھنے کے بعد تم اس کو قبول نہیں کرتے حالانکہ نبی یہ دورہ تمہارے سامنے ہے اور وہ تمہیں حکم دیتے ہیں
پھر بھی تم اس میں ٹال مٹول کرتے ہو، مماطلت سے کام لیتے ہو. بعض پتھروں کا عالم یہ ہے کہ ان سے نہریں بہتی ہیں، پتھروں سے نہروں کا بہنا معلوم ہے. پہاڑوں پر پتھر ہوتے ہیں، ان میں سے پانی بہتا رہتا ہے، نکلتا رہتا ہے، چشمہ بہتا رہتا ہے. اور بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کی خشیت اور خوف سے چاک ہو جاتے ہیں، پھٹ جاتے ہیں ان کے دل، لیکن تمہارے دل اللہ کے نبی کے معجزات دیکھنے کے باوجود نرم نہیں ہوتے. بڑے تعجب کی بات ہے کہ پتھروں سے بھی زیادہ تمہارے دل سخت ہو گئے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا تھا کہ حضرت، ہم اتنے بیانات سنتے ہیں لیکن ہمارے اوپر اس کا کوئی اثر کیوں نہیں ہوتا؟ کتنے حضرات تو ایسے ہیں کہ سننا ہی نہیں چاہتے، کتنے حضرات تو ایسے ہیں جن کو سننے سے بوجھ پڑتا ہے دین کی باتیں، حالانکہ دنیا کی باتیں گھنٹوں کے گھنٹوں سنتے ہیں لیکن ان کا دل نہیں بھرتا. ٹیلی ویژن پر گھنٹوں بحثیں دیکھتے ہیں، ان کا دل نہیں بھرتا. موبائل پر گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں، ان کا دل نہیں بھرتا. لیکن دین کی بات جہاں آتی ہے ان کا دل بھر جاتا ہے، بلکہ دل میں تنفر رہتا ہے، کب اٹھ کر چلے جائیں، کب بھاگ جائیں، کب یہ مجلس ختم ہو جائے، کب یہ سلسلہ اختتام پذیر ہو جائے، اس کی فکر میں رہتے ہیں. حالانکہ صحابہ کرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کے منتظر رہتے تھے، سوالات پوچھتے رہتے تھے تاکہ علم حاصل ہو، تاکہ معلومات ہو، تاکہ عمل کرنا آسان ہو. یہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ زیادہ سوالات مت کیا کرو، کیونکہ سوال کے جواب میں پھر آئے گا حکم، اور وہ حکم پر عمل کرنا اور ہر حکم کو بجا لانا تمہارے لیے دشوار ہو جائے گا، مشکل ہو جائے گا. اس لیے سوال مت کیا کرو زیادہ. تو صحابہ کرام دعا کیا کرتے تھے، انتظار کیا کرتے تھے کہ کوئی باہر سے آئے مجلس رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اور آ کر کوئی سوال پوچھ لے. وہ سوال پوچھے گا، سرکار جواب دیں گے، ہم کو علم حاصل ہوگا، ہمارا بیٹھنا کام آ جائے گا، ہمارا بیٹھنا چیز بن جائے گا، ہمارا بیٹھنا مفید بن جائے گا، ہم فائدہ اٹھا کر یہاں سے آئیں گے. ارے صحابیات نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں شکایت کی کہ اللہ کے رسول، یہ مرد حضرات تو بہت دین کی باتیں سنتے ہیں، کیونکہ یہ ہر وقت آپ کی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو خوب آپ کی باتیں ان کے سننے میں آتی ہیں، لیکن ہم محروم رہ جاتی ہیں اور یہ ہم کو آپ کی مجلس میں آنے سے روکتے ہیں. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام میں اعلان فرمایا، لا تمنعوا اماء اللہ، اللہ کی بندیوں کو مت روکو مساجد اللہ، اللہ کی مسجدوں سے آنے دو، اس بنا پر کہ یہ آئیں گی تو ان کو بھی علم حاصل ہوگا. 80% علوم تو وہ ہیں جو مردوں میں اور عورتوں میں مشترک ہیں، لیکن کچھ علوم ایسے ہیں
کہ جو عورتوں کے ساتھ خاص ہیں, اس بنا پر عورتوں نے مزید درخواست کی کہ حضور مردوں کو تو مخلوط مسائل آپ بتا دیتے ہیں لیکن ہمارے خاص کچھ مسائل ہیں, حیض کے, نفاس کے, استحاضہ کے, نمازوں کے سلسلے کے, تو اس کے لیے ایک مستقل مجلس قائم کی جائے, ایک بیٹھک ہم کو دی جائے, ایک وقت ہمارے لیے منتخب کیا جائے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے شوق کو دیکھتے ہوئے ہفتے کے اندر ایک دن منتخب کیا جس کے اندر خاص خواتین کو مسائل سکھائے جائیں گے, خاص خواتین کو دین کی باتیں بتائی جائیں گی تاکہ ان کو بھی علم حاصل ہو, تاکہ وہ علم سے کوری نہ رہ جائیں, ان کو علم حاصل ہوتا رہے. صحابہ کرام انتظار کرتے تھے کہ باہر سے دیہات سے کوئی آئے گا اور کوئی سوال کرے گا تو سرکار جواب عنایت فرمائیں گے اور نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم کو علم حاصل ہو جائے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کچھ نہیں کرتے تھے, بازار بھی نہیں جاتے تھے, مزدوری بھی نہیں کرتے تھے, ملازمت بھی نہیں کرتے تھے, تجارت بھی نہیں کرتے تھے, صرف ایک ہی کام رکھا تھا. تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے رہتے تھے, آپ کے ارشادات سنتے رہتے تھے, آپ کی باتیں سنتے رہتے تھے اور اس کو محفوظ کرتے رہتے تھے. بخاری شریف میں روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, سرکار صبح سے آپ کے پاس بیٹھتا ہوں, شام تک بیٹھتا ہوں, رات تک بیٹھتا ہوں, کوئی دوسرا مشغلہ میرا نہیں ہے, کھانے کمانے کا کوئی نظام نہیں ہے, میں نے اپنی زندگی آپ کے دروازے پر وقف کر دی ہے, لیکن میری کمزوری یہ ہے کہ مجھے یاد نہیں رہتا, باتیں تو بہت سنتا ہوں میں آپ کی لیکن میرا حافظہ کمزور ہے, میری میموری جو ہے ویک ہے, اس بنا پر مجھے یاد نہیں رہتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ یہ جو چادر ہے نا تمہاری, یہ چادر پھیلا دو. پھیلا دی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے سے چند لب بھرے اور چادر میں ڈالے اور فرمایا, اب چادر کو سینے سے لگا لو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, سرکار کا معجزہ ظاہر ہوا, جس دن سے سرکار کی چادر سینے سے لگا لی اس دن سے لے کر آج تک سرکار کا کوئی ارشاد میں بھولا نہیں, ہر چیز مجھے برابر یاد ہے. تو آج بہت ہم لوگ جو ہے کمزور ہو گئے, بہت غافل ہو گئے, کمزور تو نہیں ہوئے, غافل بہت زیادہ ہو گئے, اور غافل بھی دنیا کے بارے میں نہیں ہوئے ہیں, ہم لوگ دین کے بارے میں بہت غافل ہو گئے ہیں. نہ ہم دین سننا چاہتے ہیں, نہ مسجد میں آنا چاہتے ہیں, نہ دینی استفادہ کرنا چاہتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ بھئی محلے میں وعظ رکھو تو جو لوگ نماز نہیں پڑھنے آتے وہ بھی سن سکیں گے, لیکن جن کو نہیں سننا ہوتا نا وہ محلے میں بھی نہیں آتے. جن کا ارادہ یہ ہے کہ دین سننا ہی نہیں, کیونکہ دین سے کوئی نسبت ہی نہیں رکھی, دین سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھا, میرے محبوب سے کوئی عشق ہی نہیں ہے, دین سے پیار نہیں ہے, اللہ سے تعلق نہیں ہے, اس بنا پر دین بوجھل لگتا ہے, دین کی بات سننا مشکل لگتا ہے.
صحابہ عاشق تھے، صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے تھے، صحابہ دین کے بڑے عشاق تھے، اس بنا پر ان کا جی دین کے اندر لگا ہوا رہتا تھا، وہ ہر لمحہ اور ہر آن اس فکر میں رہتے تھے کہ کب سرکار ارشاد فرمائیں اور ہم فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا عالم یہ ہے، پنج وقتہ نمازیں پڑھتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں، جلدی سے جلدی جانے کی فکر کرتے ہیں، جمعہ کے مبارک دن میں خطبہ ختم ہونے پر ہم آتے ہیں اور دعا ختم ہونے پر روانہ ہو جاتے ہیں، نہ جمعہ سے پہلے کی سنتیں پڑھی جاتی ہیں، نہ جمعہ کے بعد کی سنن جو ہیں ان کو ادا کیا جاتا ہے، کوئی کام ہم کو نہیں ہوتا۔ باہر جا کر ہم گھنٹوں بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، لیکن اللہ کے گھر میں بیٹھنے میں معلوم نہیں ہمیں کیا کانٹے چبھتے ہیں۔ حالانکہ جو آدمی نماز کے انتظار میں بیٹھتا ہے، حدیث پاک میں فرمایا اس کو نماز کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، اور جو وقت مسجد میں گزرتا ہے اور پاکیزگی کے ساتھ گزرتا ہے اور وضو کے ساتھ گزرتا ہے، فرشتے ایسے لوگوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، اللہ کے دربار میں سفارش کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا بندہ پہلے سے ہے۔ حالانکہ حدیث شریف میں جمعہ کے دن جلدی آنے والے کی فضیلت بیان کی ہے، یوں کہا ہے کہ جو پہلے وہلے کے اندر آئے گا اس کو ایک اونٹ اللہ کے راستے میں دینے کا ثواب ملے گا، جو دوسرے مرحلے میں آئے گا دوسرے نمبر کا جانور ذبح کرنے کا ثواب ملے گا، پھر اس کے بعد آنے والے کو ایک بکری اللہ کے راستے میں دینے کا ثواب ملے گا، پھر اس کے بعد آنے والے کو ایک مرغی اللہ کے راستے میں دینے کا ثواب ملے گا، پھر اس کے بعد آنے والے کو انڈا اللہ کے راستے میں دینے کا ثواب ملے گا، اور اس کے بعد آنے والے کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ ہمارے اندر سے اکثر لوگ کچھ نہ ملنے والے زمانے میں آتے ہیں کہ انڈے کے بھی مستحق نہیں ہوتے۔ انڈے کا تذکرہ سرکار نے کیا، اس سے پتا چلا کہ انڈا کھانا جائز ہے، یہ کھانے کا مسئلہ تو نکال لیا، لیکن وہ ثواب کے اوپر غور نہیں کیا کہ سرکار فرماتے ہیں کہ جلدی آئے تو کتنا ثواب ملتا ہے۔ تو جمعہ کو جلدی آنا، مسجد میں تلاوت کرنا، قرآن کریم پڑھنا، ذکر اللہ کرنا، کثرت سے درود شریف پڑھنا، یہ سب جمعہ کے کام ہیں۔ ہم لوگ بالکل فارغ ہوتے ہیں پھر بھی گھڑی کا کانٹا دیکھتے رہتے ہیں، اذان کا وقت دیکھتے رہتے ہیں، اذان ہو جانے کے بعد بھی گپ شپ کرتے رہتے ہیں، باہر کھڑے رہتے ہیں، اپنا وقت گزار ڈالتے ہیں، اور نماز پڑھ کر جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، اور اگر امام ذرا لمبی نماز پڑھا دے تو اس کو لمبا کر دیتے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج دین کا جو ذوق ہے ہمارے اندر اور جو شوق ہے وہ بہت کم ہو گیا ہے۔ اگر دین کا ذوق اور شوق ہوتا تو آج یہ مسجد بھری ہوئی ہوتی، تفسیر سننے والے جوک در جوک آتے کہ چلو بھائی قرآن کریم کے مضمون سمجھیں، قرآن ہم سے کیا مانگتا ہے، قرآن ہم سے کیا تقاضے کرتا ہے، قرآن کریم ہم سے کیا چاہتا ہے، قرآن کریم کی کیا ڈیمانڈ ہے۔ لیکن آج ذوق ہمارے پستا ہو چکے ہیں، گھر میں بیٹھے رہیں گے، ٹیلی ویژن دیکھتے رہیں گے، فضول باتیں کرتے رہیں گے، اس کے مقابلے میں اللہ کے گھر میں بیٹھنے کا کتنا ثواب ہے وہ ہم حاصل کرنا نہیں چاہتے۔
فرماتے ہیں بنی اسرائیل کا حال یہ ہو گیا تھا، ان کے دل سخت ہو گئے تھے، کوئی بات ان کے دل کے اندر گھر نہیں کرتی تھی، کوئی بات ان کے دل کو نرم نہیں کرتی تھی، حالانکہ اللہ نے بعض پتھر ایسے بنائے ہیں کہ وہ پتھر پھٹ جاتے ہیں اور اندر سے چشمہ جاری ہوتا ہے، ہزاروں لوگ اس چشمے سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ دوسری طرف عالم یہ ہے کہ بعض پتھر اللہ کے خوف کی وجہ سے بلندیوں سے گر جاتے ہیں، سب پتھروں کا نہیں کہا ہے، بعض پتھر ایسے ہیں کہ جو بلندیوں سے گر جاتے ہیں اللہ کے خوف کی وجہ سے۔ آج ہمارے دلوں سے اللہ کا ڈر نکل چکا، اللہ کا خوف نکل چکا، اللہ کی خشیت جو ہے وہ ختم ہو گئی، اس کی شدید ضرورت ہے۔ اگر ان میں وہ خرابیاں تھیں تو وہ خرابیاں آج ہمارے اندر بھی پائی جاتی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم بنی اسرائیل کی طرح بالکل چلو گے، ان کے قدم بہ قدم چلو گے اور ان کے نقش قدم پر چلو گے، وہ کسی بل میں داخل ہوئے ہوں گے، تم بھی کسی بل میں ایسے ہی داخل ہوں گے۔ آج ہمارا حال بڑا سنگین ہے، بڑا خطرناک ہے۔ ہم لوگ یہ فکر کرتے ہیں کہ ہم پر حالات ہیں، لیکن حالات دور کرنے کا راستہ اللہ نے ہم کو بتایا ہے کہ اللہ کے گھر کا راستہ لے لو، قرآن کریم کا راستہ لے لو، سنت کا راستہ لے لو، تقویٰ کا راستہ لے لو، اللہ کے ڈر کا راستہ لے لو، یہ راستہ تمہیں اللہ تک لے جائے گا، تمہاری دنیا کی تکلیفوں کو دور کر دے گا۔ نمازوں کی پابندی کرو، اللہ سے مانگنے کا نظام بناؤ، اپنے زیادہ تر اوقات اللہ کے گھر کے اندر خرچ کرو، گھر میں لگاؤ، وقت سے پہلے آؤ، دیر تک اللہ سے مانگو، آہو زاری کرو، گڑ گڑاؤ، رو اور کہو کہ اللہ آج ہمارے حالات خستہ ہیں، خراب ہیں، اور اسے درست کرنے والا دنیا میں کوئی نہیں ہے، کوئی حکومت آپ کا ساتھ نہیں دے گی، کوئی فوج آپ کا ساتھ نہیں دے گی، کوئی عدالت آپ کا ساتھ نہیں دے گی، کوئی پارٹی آپ کا ساتھ نہیں دے گی، صرف اللہ کی مدد ہمارے شامل حال ہو سکتی ہے۔ لیکن آج ہم نے اللہ کی مدد کو ٹھکرا دیا ہے، جب اللہ کے احکام ٹوٹ جائیں گے تو اللہ کی مدد رخصت ہو جائے گی۔ ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد متوجہ ہو جائے، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی نصرت ہمیں ملے، اللہ کا تعاون ملے، تو ہمیں اللہ کے احکام پر پابندی کرنی پڑے گی، اللہ کے احکام کو ماننا پڑے گا۔ اپنے دلوں کو نرم کرنے کا راستہ یہ ہے کہ لمبی لمبی تمنائیں کرنا چھوڑ دو، لمبی لمبی تمنائیں کرنا چھوڑ دو، اپنی تمناؤں کو مختصر کرو۔ قرآن کریم میں فرمایا فطال علیہم الامد فقست قلوبہم، انہوں نے اپنی امیدیں بہت لمبی بنا دی، جس کی وجہ سے ان کے دل سخت ہو گئے۔ دل کی سختی امیدوں کے لمبے ہونے اور لمبی لمبی خواہشات اور تمناؤں کے نتیجے میں آتی ہے۔ صحابہ اپنی تمنا مختصر رکھتے تھے، صحابہ اپنی آرزوئیں مختصر رکھتے تھے۔ ارے پوچھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم کیا امید رکھتے ہو، تو صحابہ کرام نے کہا کہ رات کو سوتے ہیں تو صبح میں اٹھنے کا یقین نہیں ہوتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑی لمبی تمنا کر کے بیٹھے ہو اور میرا حال سنو۔ سرکار نے فرمایا میرا حال سنو، ایک طرف سلام پھیرتا ہوں
تو مجھے یقین نہیں ہوتا کہ دوسری طرف سلام پھیر پاؤں گا یا نہیں پھیر پاؤں گا. زندگی کا کیا بھروسہ ہے کب ختم ہو جائے, برے حال میں یہ ختم نہ ہو. ہم ٹی وی دیکھ رہے ہوں اور دنیا سے چلے جائیں, موبائل پر گانا سن رہے ہوں اور دنیا سے چلے جائیں, دنیا کی گفتگو میں مصروف ہوں اور دنیا سے چلے جائیں, اس کے بجائے اچھا ہے مسجد میں نماز پڑھتے ہیں اور اللہ کے گھر چلے جائیں, سجدے میں ہو اور اللہ کے گھر چلے جائیں, قرآن پڑھ رہے ہوں اور اللہ کے گھر چلے جائیں, طواف کر رہے ہوں اور اللہ کے گھر چلے جائیں, سعی کر رہے ہوں اور اللہ کے گھر چلے جائیں, زمزم پی رہے ہوں اور اللہ کے گھر چلے جائیں. ایک دن دنیا سے جانا ہے اور یہ دنیا فانی ہے, ختم ہونے والی ہے. آخرت کی تیاری کے لیے ہمیں دین کا ذوق پیدا کرنا پڑے گا, ہمارے دوستوں کو اس کی دعوت چلانی پڑے گی, اپنے اوقات دینے پڑیں گے, قربانیاں دینی پڑے گی. دوستو اگر ہم نے قربانیاں دین کے لیے نہیں دی تو ہمیں صفحے ہستی سے مٹا دیا جائے گا اور ظالم ہمارے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے, جو ہمارے مال بھی چھین لیں گے, ہمارے گھر بھی چھین لیں گے. اور اگر ہم نے اپنی اولاد کی فکر نہیں کی تو ہمارے بچوں کے دین بھی چھین لیں گے, ان کے عقیدے بھی چھین لیں گے. آپ کے بچے آپ کے نہیں رہیں گے, آپ کی اولاد آپ کی نہیں رہے گی, یہ فکر کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کا حال ذکر کرتے ہیں کہ یہ پتھروں سے بھی گئے گزرے ہیں, پتھر نرم بھی ہوتا ہے, اپنے اندر سے پانی بھی بہاتا ہے, اس میں سے چشمے بھی نکلتے ہیں, اور وہ اللہ کے ڈر سے پہاڑ کی بلندی سے نیچے گر بھی جاتا ہے. تمہیں کیا ہوا ہے, تم کیوں اللہ سے ڈرتے نہیں ہو, تمہارے اندر خشیت کیوں نہیں آتی, اللہ کا ڈر کیوں نہیں آتا تمہارے اندر. بڑا سبق دیا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں, ہم کو متوجہ ہونے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ بیداری کی مجلس ہے, اس میں ہمیں بیدار ہونا ہے, اس میں ہمیں چاقو چوبن ہونا ہے, قرآن کریم کا اسپیریٹ اپنے اندر بھرنا ہے, قرآن کریم کے تقاضوں پر اپنے آپ کو اٹھانا ہے, اپنے آپ کو کھڑا کرنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑی دیر کے لیے انشاءاللہ ذکر کریں گے اور پھر دعا کریں گے انشاءاللہ. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اب تو رہے بس تادم آخر ورد زبائے میرے الہ, لا الہ الا اللہ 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 لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ
illallah la ilaha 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 la ilaha illallah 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 la ilaha محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ واہل طاعتہ وعلماء امتہ اجمعین وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واحشرنا يوم القيامة مع الأبرار اللهم نور قلوبنا بنور القرآن وزين أخلاقنا بنور القرآن وَادْخِلْنَا الْجَنَّةَ بِالْقُرْآنِ وَنَجِّنَا مِنَ النَّارِ بِالْقُرْآنِ اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا نور صدورنا وزهاب همومنا وغمومنا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما اے اللہ صبح شام کے رات دن کے چھوٹے بڑے جانے انجانے میں ہونے والے گناہ معاف فرما اے اللہ زندگی کا بہت بڑا حصہ تیرے احکام کو توڑ کر گزارا اے اللہ تجھے ناراض کر کے گزارا اے اللہ اس جرم عظیم کو معاف فرما باقی زندگی تیری مرضیات والی بنا دے اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا اور ہمیں اپنا بندہ بنا دے اے الہ العالمین اگر تو نے معاف نہیں کیا تو کوئی اور نہیں جو ہمیں معاف کر سکتا ہے اپنے دروازے سے ہمیں محروم نہ فرما اے اللہ کرم کے فیصلے فرما پوری امت کی مغفرت فرما اے اللہ ہمیں دین کا ذوق اور شوق عطا فرما اے اللہ دین سے محبت عطا فرما اے الہ العالمین سنتوں کا عشق عطا فرما حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت عطا فرما اے اللہ اتباع دین عطا فرما
اے اللہ ان دنوں اور راتوں کی ہمیں قدردانی نصیب فرما، اے اللہ اس میں عبادت کی اور نفلی عبادات کی توفیق عطا فرما، اے اللہ قربانیوں کو قبول فرما، یہ دن آسانی کے ساتھ گزار دے اور عافیت اور امن و امان پورے ملک میں عطا فرما، ہر قسم کے ناسازگار واقعے سے مسلمانوں کی اور پورے ملک کی حفاظت فرما، ہر قسم کے خلفشار اور انتشار اور فسادات کی شکلوں سے اللہ حفاظت فرما، فریضہ قربانی آسانی کے ساتھ انجام دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دوسروں کا دل نہ دکھے اس کا ہمیں خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما، اے الہ العالمین ہمیں نمازوں کا پابند بنا، تلاوت کا شیدائی بنا، اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا، ہمیں اپنا بندہ بنا دے، تیری یادوں بھری زندگی نصیب فرما، اے اللہ غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما، اے اللہ آج ہم دین سے غافل ہو چکے ہیں، اے اللہ مسجدوں سے دور ہو چکے ہیں، اے الہ العالمین ہمیں مسجد کے قریب کر دے، اے اللہ مسجد میں آنے والا بنا دے، اے اللہ تیرے سامنے گڑ گڑانے والا بنا دے، اے اللہ مانگنے والا بنا دے، اے اللہ رونے والا بنا دے، اے اللہ اپنی رضا دائمی ہم سب کو عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما، جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنیں دور فرما، اے اللہ پورے مجمع کی مغفرت فرما، ماں بہنوں نے ہاتھ پھیلائے اللہ ان کی بھی مغفرت فرما، ان کی بھی جائز حوائج اور تمناؤں کو پورا فرما، ان کا آنا قبول فرما، بیٹھنا قبول فرما، دین کی بات کے سننے کا ذوق عطا فرما، ان کا چلنے والا مدرسہ کامیاب فرما، اے اللہ اسے علمی فیوز عطا فرما، ماں بہنوں کو بھی علم دین سے بہراور فرما، اے اللہ ہم کو بھی علم دین کا ذوق شوق عطا فرما، اے الہ العالمین دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل منظور فرما، برحمتک یا ارحم الراحمین.